نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد بسم الله الرحمن الرحيم honorable principal respectable teachers اور تمام اسٹوڈینٹس کو السلام علیکم میں بریرہ فاطمہ جماعت ہشتم کی جانب سے آپ سب کو بارننگ اسمبلی میں خوش آمدید کہتی ہوں الحمدللہ آج ہم ایک اور خوبصورت دن کا آغاز کرنے جا رہے ہیں اور اس رب کریم کا خاص کرم ہے جس نے ہمیں دوبارہ ایک اور دن عطا کیا دل میں احساس جگائیں کہ یہ دن جو ہمیں ملا ہے یہ نعمت ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے فضل و کرم سے عطا فرما دی ہے آئیے اس خوبصورت اور نئے دن کا آغاز تلاوت کلام پاک سے کریں آئیے ہم نور ہدایت اور سکون قلب کے لیے کچھ قرآن آیات سے اپنی سماعتوں کو تازہ کریں صفحہ فکر کو تحریر عطا کرتا ہے لفظ ہر لفظ کو تفسیر عطا کرتا ہے صرف دن کو ہی منور نہیں رکھا اس نے شب کی ظلمت میں بھی تنویر عطا کرتا ہے میں تلاوت کے لیے دعوت دینا چاہوں گی جماعت ششم کے طالب علم علی اسنین کو کہ وہ آئیں اور تلاوت کلام پاک سے ان فضاؤں کو معطر کر دیں چشم خفتہ کو جگا دے نعتیہ اشعار سے چشم خفتہ کو جگا دے نعتیہ اشعار سے قلب کو بیدار کر دے نغمگیے گفتار سے اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں ورفا نالا کا ذکر ہم نے آپ کی خاطر آپ کا ذکر بلند فرما دیا ہے یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نبی کا ذکر افضل ہے تو آئیے ہم بھی اپنے پیارے نبی کی شان بیان کریں جو رحمت للعالمین ہیں خاتم النبیین ہیں میں ہدیہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے دعوت دیتی ہوں جماعت پنجم سے عنایہ فاطمہ کو کہ وہ آئیں اور ہدیہ نعت پیش کریں تمہارے رب نے کہا مجھے پکارو میں تمہاری پکار کو قبول کروں گا اب وقت ہے اللہ کے حضور دعا کرنے کا اس کی مدد اور توجہ حاصل کرنے کا دعا ایسی عبادت ہے جس کے لیے نہ کوئی وقت متعین ہے نہ حالت انسان کسی بھی وقت بلند آواز سے یا آہستہ سفر حضر صحت مرض غرض کسی بھی حالت میں دعا کر سکتا ہے تو آئیے مل کر ہاتھ اٹھائیں اور دعا مانگیں اب وقت ہوا ہے ہمارے جذبہ حب الوطنی کی تجدید کا وطن سے محبت کے اظہار کا قومی ترانہ کسی بھی قوم کی الگ پہچان کے ساتھ ساتھ اس کی آزادی اور خود مختاری کی علامت ہوتا ہے یہ قوم کی روایات امنگوں نظریات کا ترجمان ہوتا ہے قومی ترانے کی شاعری اور دھن اس وطن کے لوگوں میں جذبہ حب الوطنی اور جوش و خروش کو ابھارتی ہے تو آئیے سب مل کر یک زبان ہو کر جوش و خروش اور ولولہ سے بھرپور آواز میں قومی ترانہ پڑھیں میں اسٹیج پر بلانا چاہوں گی دہم جماعت میں اسٹیج پر بلانا چاہوں گی دہم جماعت کی طالبات کے ایک گروپ کو کہ وہ آئیں اور قومی ترانہ پڑھیں اب میں میسج آف دا ڈے کے لیے دعوت دینا چاہوں گی میم شمائلہ کو کہ وہ آئیں اور ہمارے ساتھ کوئی خوبصورت کال کوئی خوشبو بھری بات کوئی حدیث یا اخلاقیات کے حوالے سے کوئی کوٹیشن شیئر کریں آخر میں میں خراج تحسین پیش کرنا چاہوں گی تمام طلبہ ٹیچرز اور باقی سٹاف کو جن کی کوشش سے ہمارے سکول کا نام چمک دمک رہا ہے میں اسمبلی کے تمام پارٹیسپینٹ کا شکریہ ادا کرتی ہوں جنہوں نے آج کے اس پروگرام کو ممکن بنایا ہے آپ سب کے لیے پرزور تالیاں آپ سب لوگوں کو میری طرف سے ہیو اے ویری گڈ ڈے تھینک یو اللہ حافظ